السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں اٹلی کے شہر لاگو دیزیو جو کہ بریشیا سے 22 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور ملان سے تقریباً 82 کلومیٹر وہاں سے ڈائریکٹ وہاں تک ہوں اپنے پاکستانی بھائیوں کے لیے جو کہ پاکستان میں رہ رہے ہیں میرے بھائی بہنیں بانجے بدیجے رشتہ دار برادری شریکے والے دوست دشمن سب جو بھی ہیں ایک بات صرف کہنا چاہوں گا میں فیس بک پہ پڑھ رہا ہوں کہ پاکستان میں ابھی تک کرونا وائرس کو ایک مذاق سمجھا جا رہا ہے خدا را اس کو آپ مذاق نہ لیں میں جس ملک میں 30 سال سے رہ رہا ہوں اس کی ٹیکنالوجی پاکستان سے 1000 گنا زیادہ ہے ٹیکنالوجی معیشت طریقہ کار 1000 گنا میں کہہ رہا ہوں 1000 گنا پاکستان سے زیادہ ہے اور اگر انہوں نے سرنگوں کر دیا ہے اپنے سروں کو کرونا وائرس کے آگے ہتھیار پھینک دیے ہیں تو پلیز پاکستان میں رہنے والوں کراچی لاہور سیالکوٹ پشاور پنڈی ملتان جہاں جہاں بھی میرے کو دوست ہیں جو آپ ابھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا بعد میں دیکھیں گے خدا را اس کو مذاق نہ سمجھیے گا ہمارا ایمان ہے ہم مسلمان ہیں موت کا ایک دن متعین ہے لیکن یہ کہیں نہیں لکھا کہ ہم خودکشی کی طرف جائیں یا ہم موت کی تمنا کریں اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے موت کی دعا کرنے سے منع کیا ہے تو یہ دیکھ لیں میں اس سٹی سے مخاطب ہوں کہ سابا تو ہفتے کا دن ہو اور 12:15 کا ٹائم ہو اور یہاں ایک انسان بھی آپ کو نظر نہیں آ رہا یہ حکومت کا آرڈر ہے کہ آپ باہر نہیں آ سکتے یہ دیکھ لیں قانون کی حکمرانی ہے اتنا مری سے 100 گنا زیادہ رش اس میری سٹی میں ہوتا ہے میں 28 ایئر سے اس سٹی میں مقیم ہوں یہ دیکھ لیں لاگو ہے جھیل ہے بہت خوبصورت جنت نظیر ایک منظر ہے لیکن ابھی دیکھ کر خون کے آنسو رو رہے ہیں ہم لوگ الحمدللہ ٹھیک ہیں فیملیز ہیں اپنے اپنے گھروں میں ہیں جو گورنمنٹ کی طرف سے ہدایات ہیں اس پر عمل کر رہے ہیں کام پہ بھی جاتے ہیں لیکن میں صرف آج مجبور ہوا دانشور نہیں ہوں صحافی نہیں ہوں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں صرف پاکستانی بھائیوں کے لیے جو میرے سیالکوٹ لاہور کراچی ملتان پشاور کوئٹہ میں رہتے ہیں ان سے ایک گزارش کروں گا خدا را اس کو مذاق نہ سمجھیے گا احتیاطی تدابیر کیجئے جو بھی گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو سب سے زیادہ یہ دیکھیں میرے ہاتھ پہ دستانہ ہے اور یہ دیکھیں میرے منہ کے اوپر نقاب یہ تو یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ ہاتھ کو اور منہ کو ڈھانپ کر رکھیے اور نماز جو کہ ہم لوگ پڑھتے ہیں دعاؤں میں ہمیں بھی اٹلی والوں کو بھی یاد رکھیے گا ہم پاکستان والوں کو یاد رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ جلد اس مصیبت سے ساری دنیا کو نجات دے میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ یہ مصیبت جلد از جلد ٹال دے بہت بہت شکریہ آپ نے دیکھا کمنٹس کیے اور دعاؤں میں یاد رکھنا اٹلی کو پاکستان کو اور ساری دنیا کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ